محمد کے صحابہ سب کے سب ہیں زی قدر لوگوں نبی نے آپ جنت میں دیکھے ان کے گھر لوگوں رضا کے اس وعدے وہ ہیں جنت کے شہزادے وہ ہیں دھڑکن ہماری وہ بڑے ہیں معتبر لوگوں والے ہوئے بلاتی ہیں حیا سے گنگناتی ہے تو دولا میں تیری دلہن تو میرا ہم سفر لوگوں میرے پیارے نبی کے شہزادے دربار نبی کے دیوار دنیا سے نہیں نسبت ان کو دنیا ہی انہیں خود پہچان وہ بن گئے اوروں کے ہادی جو اونٹ تلک چروا نہ سکے یہ فیض ہے فیض نگاہ نبی یا کچھ نہیں بخشا کان صدیق عمر تفسیر نبی سبحان اللہ نوری تشریح نبی اصحاب رسول تعبیر نبی ہم شمع نبی کے پروان جو راہ نبی میں کٹ جائے جو عشق نبی میں مٹ جائے جو کی خاطر لٹ جائے افضل سے وہی ہے فرزان مدح اصحاب نبی کیسے کرے گا تارق کیونکہ آقا کے دلاروں کی طرح کوئی نہیں نیا کلام ہے جنتور کے لیے بچا کر رکھا تھا وہ اچھا جی چلیے میں پڑھتا ہوں ٹھیک ہے لے شوق سے نام صحابہ کا لے شوق سے نام صحابہ کا کر چرچا عام صحابہ کا لے شوق سے نام صحابہ کا کر چرچا عام صحابہ کا گر طلب ہے تجھ کو جنت کی تو دامن تھام صحابہ کا بہت کلام بالکل تازہ ہے پیارے نبی کے لاڈیلے صحابہ کی محبت میں وہ کلام تیار کیا گیا جی ٹھیک ہے نا ابھی تک میں نے اس کو کہیں پڑھا بھی نہیں اور آپ نے سنا بھی نہیں ہوگا لیکن ہو سکتا ہے کہیں میں نے پڑھ دیا اور آپ نے سن لیا ہو لیکن مولانا ہمارے مشفق دوست مفتی عبدالحنان صاحب کا حکم ہے پرانا کلام ہے ایک مطلع ایک بند پڑھتا ہوں ان کے حکم کی تعمیل کرتا ہوں اور میں اس نئے کلام تک پہنچتا ہوں ٹھیک ہے مفتی صاحب میں معذرت چاہتا ہوں وقت کم ہے لیکن آپ کے حکم کی تعمیل کرتا ہوں سنیں نوکل میں صحابہ کا نوکل میں صحابہ کا تو مل کے یہ نعرہ لگا نوکل میں صحابہ کا نوکل میں صحابہ کا نوکل میں صحابہ کا صدیق کو بھی لے چلے آقا گئے جمگار میں کالے کو بھی بھول گئے وہ آقا کے دیدار میں صدیق کو بھی لے چلے آقا گئے جمگار میں کالے کو بھی بھول گئے وہ آقا کے دیدار میں صدیق با وفا نوکر میں صحابہ کا نوکر میں صحابہ کا نوکر میں صحابہ کا تو مل کے یہ نعرہ لگا نوکر میں صحابہ کا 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 بولتے گے جب عمر بولتے گے جب عمر بولتے گے جب عمر رب قرآن اتار دے بولتے گے جب عمر رب قرآن اتار دے زلزلے بھی رک گئے عمر جو درہ مار دے بولتے گے جب عمر رب قرآن اتار دے زلزلے بھی رک گئے عمر جو جرہ مار دے تاروخ ہے رب کی عطا نوکر میں صحابہ کا نوکر میں صحابہ کا نوکر میں صحابہ کا تو مل کے یہ نعرہ لگا نوکر میں صحابہ کا نوکر میں صحابہ کا نوکر میں صحابہ کا بہت سبحان اللہ آپ کی محبتوں کا آپ کی خوبصورت سماعتوں کا ہم میں وہ کلام جو بالکل تازہ ہے چل چل جی مفتی صاحب پڑھیے سبحان اللہ توجہ رکھیں میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے تمام صحابہ ہماری سر کا تاج ہے توجہ رکھیں مطلع حاضر کرتا ہوں سنیں کہ مصطفیٰ جی پڑھیے صحابہ کا کلام پڑھو اس کے بعد وہ ٹیپ اس میں جو نہیں کلام
جی میں دو دو شعر پڑھتا ہوں، اپنی حکم کی تعمیل کرتا ہوں، جگہ لیتا ہوں، توجہ رکھیں۔ کہ مصطفیٰ آپ کے یاروں کی طرح کوئی نہیں، سبحان اللہ سبحان اللہ۔ کہ مصطفیٰ آپ کے یاروں کی طرح کوئی نہیں، مصطفیٰ آپ کے یاروں کی طرح کوئی نہیں، میرے آقا کے دلاروں کی طرح کوئی نہیں، روم و فارس کے شہنشاہ سے ٹکرا گئے جو، محمد کے صحابہ سب کے سب ہیں زی قدر لوگوں، نبی نے آپ جنت میں دیکھے ان کے گھر لوگوں، رضا کے اس وعدے وہ ہیں جنت کے شہزادے، وہ ہیں دھڑکن ہماری وہ بڑے ہیں معتبر لوگوں، والے ہوئے بلاتی ہیں حیا سے گنگناتی ہے، تو دولا میں تیری دلہن تو میرا ہم سفر لوگو، میرے پیارے نبی کے شہدائی دربار نبی کے دیوار، دنیا سے نہیں نسبت ان کو دنیا ہی انہیں خود پہچان، وہ بن گئے اوروں کے ہادی جو اونٹ تلک چروا نہ سکے، یہ فیض ہے فیض نگاہ نبی یا کچھ نہیں بخشا کان، صدیق عمر تفسیر نبی سبحان اللہ، نوری تشریح نبی اصحاب رسول تعبیر نبی، ہم شمع نبی کے پروان، جو راہ نبی میں کٹ جائے جو عشق نبی میں مٹ جائے، جو ان کی خاطر لٹ جائے افضل سے وہی ہے فرزان، جو ان کی خاطر لٹ جائے افضل سے وہی ہے فرزان، مدح اصحاب نبی کیسے کرے گا تارک، کیونکہ آقا کے دلاروں کی طرح کوئی نہیں، مصطفیٰ کے یاروں کی طرح کوئی نہیں۔ ایک مطلع ایک شعر جلدی سے پڑھتا ہوں، جگہ لیتا ہوں، توجہ رکھیں۔ جی پڑھیے۔